اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان زبیر احمد صدیقی، آپ دیکھ رہے ہیں چمیلا محاذ۔ آج شہدا کی دھرتی پر سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر تنویر اسلام صاحب موجود ہیں، ساتھ ان کے ایڈوکیٹ رفاقت گجر صاحب اور منو بھٹ صاحب اور شہزادہ بھٹ صاحب اور تمام زیادہ جدران صاحب اور ہمارے محسن صاحب اور جناب صاحب رفاقت صاحب، یہ پوری ٹیم ان کے ساتھ آج شہدا کی دھرتی پر شہدا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لائی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب سے بیان لیتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں ہمیں دفعہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایہا نعبد و ایہا نستعین۔ آج ہم 6 ستمبر اپنے ہی علاقے میں 54 تشریف لائے ہیں، سارے دوستوں کے ہمراہ یہاں پہ آئے ہیں، اور میں تمام دوستوں کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے، اور میڈیا کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے آج خصوصی وقت نکالا کہ آج 6 ستمبر ہمارے جو شہدا ہیں ہم ان کو خراج عقیدت پیش کریں، اور اپنے رب تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ شہدا نے جو قربانیاں دی ہیں وہ رائے گاہ نہیں جائیں گی، ہم ہر اس انسان کے لیے دعا ہوئے اور اس کے لیے کوشاں ہیں، ہمارے جان و مال ان لوگوں کے لیے حاضر ہے جو ہماری پاک سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کو حفظ و امان میں رکھے اس ملک کے لیے، اور اس ملک کی حفاظت کرنے کے لیے کبھی جان کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑا تو چونڈے کے لوگ، اس دھرتی کے لوگ جان کا نذرانہ بھی پیش کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين، تو رحيم ہے تو کریم ہے۔ میرے مولا، ان نوجوانوں نے ملک اسلامی ملک کی خاطر اپنی قربانیاں، اے اللہ پاک ان کے مرتبے کو مقام پہ اور بڑھا، یا اللہ پاک پاکستان کے ہر شہری ہر سربراہ ان کے دل میں جذبہ پیدا کر دے اس ملک کے لیے اسار اور قربانی کا، اے اللہ پاک ملک کے دشمنوں سے بچا، اے اللہ پاک جتنے بھی ملک کی خاطر فوت ہو چکے ہیں اے اللہ پاک سب کے مرتبوں کو بلند فرما، انہیں جنت الفردوس عطا فرما، اور جو لوگ ان قبروں میں، شہداء کی قبروں میں آ کر ان پر فاتحہ پڑھتے ہیں، اے اللہ پاک ان کی بھی جائز امیدیات پوری فرما، ہر ایک کی مشکل آسان فرما۔ ملک کو بیرونی غیر ملکی اے اللہ پاک شیطانیوں سے بچا، اے اللہ پاک دن رات اس قوم کو جذبہ احسان عطا فرما۔ اللہ پاک تو رحیم ہے تو کریم ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول۔ زندہ باد۔ زندہ باد۔ زندہ باد۔